Javed Akhlaq, Sadr Tanzeem Asataza, Hyderabad Division. میں آج آپ سے خاص موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ گزشتہ 3 سالوں سے تنظیم اساتذہ حیدرآباد کے تحت ایک تعلیمی کانفرنس حیدرآباد میں مہران آرٹس کونسل کے تاریخی ہال میں منعقد کر رہی ہے. اس تعلیمی کانفرنس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ یہاں پر اسلامی نظام تعلیم اور اسلام کے آفاقی نظریہ تعلیم کو واضح کیا جائے, اور اسلام کے حوالے سے اور تعلیم کے حوالے سے جو مختلف قسم کی تحقیقات ہوئی ہیں اس میں آنے والے اور موجودہ اور اساتذہ کو باقاعدہ اپڈیٹ کیا جائے. اور اس تعلیمی کانفرنس میں جو ہم نے ملک بھر سے اسکالرس بلائے ہیں, جامعہ کراچی سے, جامعہ سندھ سے, پنجاب یونیورسٹی سے اور یو ایم ٹی یونیورسٹی لاہور سے مختلف اسکالرس تشریف لا رہے ہیں, اور وہ ان تمام موضوعات کا احاطہ کریں گے کہ جو تعلیم سے متعلق ایشوز ہیں اور چیلنجز ہیں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کا نظام تعلیم بہتر ہو, یہاں کا معیار تعلیم بہتر ہو, یہاں اساتذہ کی جو ہے وہ اسکلز کو بہتر کیا جائے. تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان کو مختلف قسم کی ورکشاپس میں, مختلف قسم کے سیمینارس میں ان کو گزارا جائے, اور یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں کہ جو عرصہ دراز سے اس فیلڈ سے وابستہ ہیں اور ان کی اس میں مہارتیں ہیں. تو انہی لوگوں کو ہم نے زحمت دی ہے کہ وہ اس کانفرنس میں تشریف لائیں اور اس میں مختلف موضوعات پر خطاب فرمائیں. تو میں بحیثیت صدر ڈویژن تمام اساتذہ برادری سے یہ گزارش کروں گا کہ اس اہم تعلیمی کانفرنس میں جو کہ 23 فروری 2020 بروز اتوار کو صبح 10:30 مہران آرٹس کونسل میں منعقد کی جا رہی ہے, عام تمام اساتذہ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنا قیمتی وقت لگا کر قیمتی آرا, قیمتی تربیت اور اپنے اوقات کو قیمتی بناتے ہوئے اور اپنی تعلیم و تربیت کو قیمتی بناتے ہوئے اس کو اپنی کلاس روم میں اپنے بچوں میں منتقل کرنے کے لیے ضرور تشریف لائیں.